बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, असल बात से मैं हूँ इकबाल जीरो। इस वक्त इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के अंदर पिछले 24 घंटों में इतनी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं कि उनके ऊपर समझ नहीं आती कि क्या बात की जाए, क्योंकि वो जितनी भी डेवलपमेंट्स हैं उनका ताल्लुक किसी आइन, कानून, इखलाकियात या इंसानी हुकूक से नहीं है, बल्कि वो सारी की सारी डेवलपमेंट ताकत की हैं, नशे की हैं, इक़्तिदार की हैं, मुफाद की हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं कि बन्नू के अंदर जो सूरत हाल चल रही है, जिसको मेन स्ट्रीम मीडिया किसी भी सूरत कहीं भी नहीं दिखा रहा, और वहाँ के जो लोग हैं, मकामी हैं, जिरगे के लोग हैं, वो वहाँ धरना देकर बैठे हुए हैं और उनका सिर्फ इस वक्त यही मुतालबा है कि KPK के अंदर से ये जो दहशत गर्दी के नाम पे ऑपरेशन किया जा रहा है, इसको ख़त्म किया जाए। ये जो हमारे लोगों को मारा जा रहा है, इनको ख़त्म किया जाए, और यहाँ पर किसी किस्म का कोई मिलिट्री ऑपरेशन ना हो। अगर ये नहीं होता, अगर ये नहीं माना जाता हमारा मुतालबा, तो दूसरा मुतालबा उनका वही है जिसका पाकिस्तान को, या पाकिस्तान के जो दानिश्वर या इंटेलेक्चुअल कहते हैं, उनको ख़तरा है। इसी से जुड़ी हुई डेवलपमेंट, जब पाकिस्तान के फार्म फूड 7 और रजीम चेंज की पैदावार ने ये देखा कि अब अदलिया का जो ताकत है, जो रुख है, वो भी हक और सच की तरफ जा रहा है। अवाम का ऑलरेडी जितने का जितना तवज्जो है, ये मॉब है, ये जो सोच है, वो भी पाकिस्तान के अंदर जो सूरत हाल है उसे समझ चुकी है। इसके साथ साथ वो तमाम चीज़ें जो फार्म फूड 7 के की पैदावार ने अपने कानून और आइन के अंदर तब्दीलियां लेके आए थे, वो भी कुदरत का निज़ाम देखें, कुदरत का काम देखें कि सारी की सारी खुद उनके गले पड़ी। जब उन्होंने ये देखा तो उन्होंने फिर उस ताकत ने एक नया खेल शुरू किया, जिसमें मीडिया में आकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करना, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर स्वाय झूठ, फराड और इल्ज़ाम दर इल्ज़ाम लगाने के दुनिया की कोई ऐसी और बात नहीं थी कि जिसका ताल्लुक मुल्क, कौम और अवाम के मुफाद में हो। प्रेस कॉन्फ्रेंस में ये कहा गया कि जो सोशल मीडिया यूज़ करता है, जो इस ताकत के ख़िलाफ़ बात करता है, वो डिजिटल दहशत गर्द है। उसमें ये कहा गया कि अगर KPK के अंदर कोई इस तरह से एहतजाज होता है, या कहीं कोई ख़तरा होता है, ये मॉब निकलता है, लोग निकलते हैं, अपने हक़ की बात करते हैं, तो उनके ऊपर अगर किसी ने फायरिंग की, दहशत गर्दी की, तो ज़िम्मेदारी KPK के हुकूमत जो है उसके वज़ीर आला की है या उनकी इंतज़ामिया की है। लेकिन पंजाब के अंदर अगर कोई किया जाए तो उसमें वज़ीर आला की नहीं, उसमें बल्कि ज़िम्मेदारी किसी और की है। दूसरी बदकिस्मती ये भी है कि पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो सारा एक टोला बैठा हुआ है रजीम चेंज की पैदावार, जिसमें पीपल्स पार्टी भी है, नून लीग भी है, इस्टेब्लिशमेंट है, अदलिया के जजेस जो चीफ साहब हैं वो हैं, बाकी मुक्तदरा है, और इस्टेब्लिशमेंट की जो ताकत है वो सारी की सारी वो ये चाहती है कि इंटरनेशनल कोई बात होती है तो उसका ज़िम्मेदार इमरान खान है। पाकिस्तान के अंदर अगर कोई बात होती है तो उनके ख़िलाफ़ तो उसकी ज़िम्मेदार इमरान खान है। यहाँ तक कि अगर ट्रंप के ऊपर भी गोली चलती है तो इनके ख़्याल में ये है कि उसके पीछे भी साजिश इमरान खान की है, क्योंकि ये समझ चुके हैं कि इमरान खान को इससे पहले जितने भी इल्ज़ामात लगाए वो सारे के सारे नाकाम हो गए। तो अब हम ये करते हैं कि उसे किसी न किसी हवाले से इस तरह से आर्टिकल 6 का मुर्तकिब करार देकर उसे मिलिट्री कोर्ट के अंदर उससे सज़ा दी जाए, और उसके आगे फिर जो कुछ होना है फिर वो सब कुछ उन्हीं के हाथ में है। कुदरत का निज़ाम देखें कि इन्होंने पहले ये था कि अदालत के अंदर अगर कोई सो मोटो जज लेता था तो वो सुप्रीम कोर्ट का जो चीफ जस्टिस होता था, वो किसी भी बात पे सो मोटो तो खैर क्या लेना होता है, इन्होंने एक बहाना होता है कहीं ना कहीं से खुद इस एप्लीकेशन मूव करवा के तो कहते हैं जी हमने सो मोटो लिया। लेकिन उसमें यह था कि चीफ जस्टिस को ये इख्तियार था कि वो सो मोटो ले ले। PDM का जो जत्था था, इन्होंने ये सोचा कि शायद ये हमारे ख़िलाफ़ हो रहा है, क्योंकि जो चीफ जस्टिस है या इनका जो
جو رخ ہے، جو جھکاؤ ہے وہ پی ٹی آئی کی طرف ہے، انہوں نے یہ کیا کہ اسے ختم کر کے انہوں نے کہا جی کہ ایک نہیں بلکہ چیف جسٹس کے ساتھ 2 جج ہوں گے، یہ مل کے فیصلہ کریں گے کہ کون سی ٹیم بنانی ہے ججوں کی جو کیس سنے گی، یا کس پہ سو موٹو لینا ہے، یا کون سا کیس پہلے سنا جائے اور کس بینچ کے ساتھ لگایا جائے۔ اب قدرت کا نظام دیکھیں کہ وہ جب انہوں نے لگایا تو ابھی جو ریویو پٹیشن ہے مخصوص نشستوں کے حوالے سے، وہاں پہ انہیں ضرورت پڑی کہ جی چیف جسٹس سو موٹو لے۔ اگر پہلا قانون ہوتا تو اس میں موجودہ فارم 47 کے پیداوار کو فائدہ ہوتا اور قاضی صاحب بیٹھ کے اکیلے ریویو کر لیتے اور پھر سو موٹو لے کر اسے چینج کروا دیتے۔ وہ باقی 2 ججی نے انکار کیا اور یہ خود اپنا گڑھا کھودا ہوا نون لیگ اس میں گر گئی۔ پنجاب میں انہوں نے جج کو چینج کیا، انہوں نے کہا جی کہ یہ جو ٹریبونل بنائے ہوئے ہیں جس میں یہ تھا کہ جو الیکشن میں دھاندلی ہوئی ہے ان کے اوپر تحقیق کریں گے اور یہ بتائیں گے کہ کہاں کہاں پہ فارم 45 اور 47 چینج کیے گئے۔ تو اس میں ان کے ذہن میں یہ تھا کہ پنجاب کے اندر جو جج صاحب ہیں وہ پی ٹی آئی کے حامی ہیں یا ان کا جھکاؤ اس طرف ہے، یا پھر یہ کہ وہ حق و سچ کی سامنے ثبوت دے کر بات کر لیں گے۔ انہوں نے خاتون جج کو لگایا اور اب وہ خاتون جج بھی ان کے خلاف فیصلہ دے رہے، ان کے خلاف تو نہیں دے رہے بلکہ وہ رائٹ وے پہ جو قانون اور آئین کے اندر ہے وہ اس پہ فیصلہ دے رہی ہے۔ الیکشن کمیشنر درخواست لے کے گیا کہ یہ جو ٹریبونل کے اندر ججز ہیں ان کو چینج کیا جائے، تو اس نے کہا جی کیوں کیا جائے، ریزن بتائیں، کیا یہ نالائق ہیں یا نااہل ہیں، یہ کام نہیں کرتے۔ وہ بھی اپنا کھودا ہوا گڑھا اسی میں یہ گرے۔ یہ ساری چیزیں جب ان کو نظر آئیں تو اب انہوں نے پھر میڈیا میں آ کے جھوٹ تو ہر پہلے سے بولتے تھے، مزید جھوٹ بول کر الزامات لگا کر انہوں نے پھر اگلا قدم یہ کیا کہ پاکستان اسلام آباد کے اندر جو پی ٹی آئی سیکریٹریٹ تھا، ان کا انفارمیشن آفس تھا، وہاں سے تمام جو میٹنگز ہوتی تھی، جو آنے والا جو پروگرام اسکیجول ہوتا تھا وہ سارے کا سارا وہاں سے ہوتا تھا۔ اس میں پورے پاکستان سے پاکستان تحریک انصاف کے مرد و خواتین آ کر بیٹھ کر بات کرتے تھے۔ لیکن وہاں انہوں نے چھاپا مارا اور چھاپا مارنے کے بعد وہاں جو فارم 45 جمع کیے ہوئے تھے وہ بھی لے گئے، ان کا اسرا چیزیں بھی سامان سارے لے گئے، لیپ ٹاپ ہو گئے، کمپیوٹر ہو گئے، وہ بھی اٹھا کر لے گئے۔ اور بدقسمتی رؤف حسن کو گرفتار کرنے کے بعد یہ بھی ہے کہ 13 خواتین جو مختلف پنجاب سے ادھر ادھر سے آئی ہوئی تھی، پی ٹی آئی کی وہاں بیٹھی ہوئی تھی، ان کو بھی گرفتار کر کے گرفتار کر کے انہیں اٹھا لیا اور ابھی تک وہ نامعلوم مقام پر ہیں، یہ نہیں پتہ کہ وہ کدھر ہیں، کہاں ہیں اور کس طرح سے ہیں۔ یہ سارے کا سارا جو ظلم زیادتی فسطائیت ہے یہ بدستور پاکستان کے اندر جاری ہے، اور اب یہ سلسلہ کب تک رہے گا، ملک کس طرح سے چلے گا، کیا یہ طاقت کا نشہ ختم بھی ہوگا یا نہیں ہوگا، یا یہ کہنا کہ یہ صورتحال کتنا عرصہ مزید رہے گی، اس پہ تفصیل سے میں نے ایک ریسرچ کی ہے، اس میں آپ کو بتاؤں گا اگلے ویلاگ میں۔ لیکن ابھی تک کی یہ صورتحال ہے اس میں یہ میں آپ کو بتاؤں کہ بدلتا ہوا کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنوں کے اوپر، عام آدمی کے اوپر بولنے کے اوپر، ایون کہ یہاں تک کہ وہ جو احمد جنجوعہ جو پی ٹی آئی کا انٹرنیشنل انفارمیشن کا کوارڈینیٹر تھا، اس کو گھر سے اٹھایا، اس کی ویڈیوز وغیرہ سب کے سامنے ہیں، لیکن اس کے اوپر جو پرچہ کاٹا، ایف آئی آر کاٹی، وہ دہشت گردی کی اور پتہ نہیں دھماکہ خیز مواد کی اور کیا کیا اس کے اوپر الزام لگا کر تو اسے بند کیا ہوا ہے۔ اب یہاں کوئی ایسا سوال لفظ ملتا نہیں کہ ہم یہ کہیں کہ یہ آئینی ہے، قانونی ہے، سچ ہے، کیوں ہے، واقع بندہ تھا، ملوث تھا، نہیں۔ یہاں صرف یہ ہے کہ جو اس وقت جو ڈکٹیٹر ہے، جو رجیم چینج کے ہینڈلر ہیں، جو فارم 47 کی پیداوار ہے، جو طاقت کے نشے میں کئی دہائیوں سے یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو اپنی آخری سانسیں نکلتی ہوئی نظر آ رہی ہیں، اور وہ تڑپتے ہوئے یہ سوچتے ہیں کہ جو کچھ بھی ہاتھ آ سکتا ہے وہ ہم کر لیں، اور اگر بچ گئے تب بھی ٹھیک، تو ڈوب گئے تو تب بھی ٹھیک۔ بالکل وہی والی بات ہے کہ جیسے دریا سمندر میں کوئی شخص ڈوب رہا ہو تو وہ ڈوبتے ہوئے آج سے ہاتھ پاؤں مارتا ہے کہ کچھ بھی ہاتھ میں آئے شاید وہ اس سے بچ جائے۔ یہ اس وقت پوزیشن اس صورتحال میں ہے۔ آنے والے دنوں میں کس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے اور
یہی طاقت کا نشہ کیا قدرت کے ساتھ کس طرح سے مقابلہ کر پائے گا، اس پہ انشاءاللہ آنے والے دنوں میں بات کریں گے۔ تب تک کے لیے اقبال جنجو کی اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔